भाई कौन से माशरे की बात कर रहे हैं आप? आज दोस्तों से कोई लेना देना नहीं है, पड़ोसियों से कोई लेना देना नहीं है। अरे छोड़ दीजिए दोस्तों को भी पड़ोसियों को भी, आज रिश्तेदारों से कोई लेना देना नहीं बचा भाई। कौन सी दुनिया में है आप देखिए, भाई अमीर है, बहन गरीब है, ये हो रहा है आज हमारे यहाँ। एक भाई अमीर होता है, एक भाई गरीब होता है। इफ एनीथिंग आई एम सेइंग रॉन्ग टू यू, प्लीज डू करेक्ट मी। अरे भाई को चाहिए, भाई को अगर अल्लाह ने ज्यादा दिया है तो उसको चाहिए कि वो जो है दूसरे के भाई के घर जाए, बहन के घर जाए, खैरियत दरियाफ्त करे, हालात दरियाफ्त करे। ऐसा कुछ नहीं हो रहा है आज। आज जो है वो सिर्फ दिखावा और ड्रामेबाजी का दौर चल पड़ा है। कोई किसी को ना देख रहा है, ना पूछ रहा है, कोई किसी के हालात दरियाफ्त नहीं कर रहा कि भाई उसके घर में भी जाकर देख लें में चल क्या है, किन मसाइल से वो घिरा हुआ है। नहीं, बस हम जी लगे में अपनी याशियों में, अपने घूमने फिरने में, अपने खाने पीने में, और सबसे बढ़कर जो आज हम जो है वो दिखावे की दुनिया में लगे हुए। सिर्फ दिखावा, सिर्फ दिखावे के अलावा आज है ही नहीं कुछ हमारे पास। सिर्फ बड़ा बंगला ले लें, बड़ी गाड़ी ले लें, बड़ा पैसा, लग्जरी बंगला, लग्जरी फैसिलिटीज, बच्चे बड़े स्कूल्स में पढ़ लें, नामी ग्रामी स्कूल में ओ लेवल, ए लेवल एजुकेशन हासिल कर लें, और जिसको ज्यादा दिखावे का शौक होता है वो पहुंच जाते हैं हज करने, उम्रा करने, माजरत के साथ। लेकिन आज हकीकत यही है, आज जो है वो हज उम्रे पर जाना इबादत कम, दिखावा ज्यादा रह गया। शायद ये बात बहुत सारे लोगों की तबीयत पर गिरा गुजरेगी, लेकिन हकीकत यही है। आप खुद देख लीजिए, आज लोग उम्रा करने जाते हैं, हज करने जाते हैं, कर रहे हैं खाने काबा पे सेल्फी और कैमरा ऑन है जी, और दुनिया को दिखा रहे हैं कि हम हज करने आए हुए, उम्रा करने आए हुए। ये दिखावा, ये इबादत है। रोजा रसूल पर हाजिरी हो रही है, वहां पर कैमरा ऑन है। जहां पर सांस भी इंसान सोच कर लेता है कि सांस भी जोर से ना ले, वहां पर सेल्फी, कैमरा, शोर, एक अजीब सी कैफियत हुई। ये दिखावा हो रहा है, फूल का हार पहन रहे हैं, वेलकम हो रहा है। भाई क्या करके आया तू? ऐसा इबादत करके आया करते हैं तो क्या सेल्फी लगाते हैं, लोगों को दिखाते हैं कि आज हमने नमाज पढ़ी, रोजा रखा। तो एक ये अजीब सी साइकी हमारे मुआशरे में कि ये दीन था हमारे नबी का। आज जिसको अल्लाह ने ज्यादा दिया है उसके ऊपर जिम्मेदारी ज्यादा है। अगर किसी के पास माल ज्यादा है, वो ख्याल कर सकता है, तो उसके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो दूसरों का ख्याल करे, क्योंकि अल्लाह ने उसको ज्यादा दिया है। उसको अल्लाह ने ज्यादा इसलिए नहीं दिया कि सब तेरा है, ताकि तेरे ऊपर जो तेरे मातहत लोग हैं तो उन पर भी खर्चा कर सके, उनके भी हालात देख सके। लेकिन भाई तू तो अपना पैसा लेके ऐसा समझ रहा है कि ये सब तेरा ही था। शर्म करो यार, तुम्हारे रिश्तेदार गरीब है और तुम जो है वो याशी, बहन गरीब है, बहन के घर में खाने को नहीं है, भाई ये याशी कर रहा है, भाई जो है वो फॉरेन के ट्रिप मार रहा है, घूमने फिरने जा रहे हैं। ये मुआशरा है हमारे इस्लामी, ये तालीम है हमारे मजहब की। आपने से बताया कोई है ये तालीम हमारे मुआशरे की, हमारे मजहब की? क्या सिखाता है हमारा दीन हमें? हमारा दीन तो हमें गैरों के साथ हुस्न सुलूक करने का सिखाता है और तरगीब देता है। आज हमारा अपने सगे भाई, सगी बहन, रिश्तेदारों से क्या हाल है? ये लम्हा फिक्री है। आज कोई नहीं सोच रहा, इस पे कोई बात नहीं कर रहा। इस पे क्यों? कि सबके अंदर से गैरत खत्म हो गई है। मेजोरिटी लोगों में से सब लगे हुए अपना, कोई किसी को परवाह नहीं है कि तुम जियो तुम मरो, बस अपनी गाड़ी चलती रहे, अपनी फैसिलिटीज अवेल होती रहे, अपना काम निकलता रहे, बाकी जाए सब भाड़ में। आज शादी ब्याहों में लाखों रुपए का खाना खर्च किया जाता है। वो रसूमात जो मुसलमानों में कभी राइज ही नहीं थी, वो रसूमात जिसका मुसलमानों से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। मेहंदी की रसूमात हो रही है तो उसमें नाच गाना हो रहा है, बेपर्दगी हो रही है, बेहयाई हो रही है, उसमें लाखों रुपए जो है वो खर्च किए जा रहे हैं। हजारों रुपए देके वो डांस फ्लोर बनाया जाता है सिर्फ 2 घंटे 3 घंटे के लिए नाच गाना करने के लिए। बड़े बड़े डीजे बुलाए जा रहे हैं, कवाल बुलाए जा रहे हैं, उन पे पैसा फेंका जा रहा है, और बहन भाई उसके घर में खाने को नहीं है। ये है दीन, ये कर रहे हो तुम। तुम्हें अल्लाह ने इसलिए ज्यादा दिया कि तुम यही ऐशी करो। बात सबकी नहीं हो रही है, लेकिन मेजोरिटी इसमें आज इन्वॉल्व है। ये सारे काम हो रहे हैं और बहन के घर में खाने को नहीं है। अरे ये पैसा उन कबालों पे फेंकने से अच्छा है अपनी बहन को पूछ लो, अपने भाई को पूछ लो, अपने किसी अजीज और कारिब को पूछ लो, पड़ोसी को देख लो, उसको शायद इन पैसों की इसका आधा भी तुम उसको दे दोगे तो उसका खानदान सेट हो जाएगा। वो कोई काम शुरू कर लेगा, वो कोई कारोबार शुरू कर लेगा, वो कोई बिजनेस शुरू कर लेगा। नहीं, लेकिन जी बस अयाशियों में और अपनी चीजों में जो है वो पैसा लगाना है, दूसरों को नहीं देखना है, और अपना पैसा भी किन हराम चीजों में लगा रहे। ये बात अकल में नहीं घुस रही है, ये बात आज कोई कर नहीं रहा है। इस बात को हाईलाइट आज नमाज, रोजे, ज़कात, हज पर हर कोई जोर दे रहा है, देना भी चाहिए। लेकिन ये बात क्या दीन सिर्फ इसी नमाज, रोजे, ज़कात, हज, उम्रे का यही बस दीन है? इससे ज्यादा हमारे दीन ने हमें कुछ नहीं बताया हुआ। तो कौन से दीन की बात करते हैं? ये पैसा जो तुम शादी ब्याह दीगर ऐसी फजूल कामों में उड़ा रहे हो, जिसका दीन में दूर दूर तक कोई वाज़ेह सबूत नहीं मिलता, इस पैसे से तुम अपनी बहन भाई की कोई मदद कर दो जो अपने इज्जत नफ्स मजरूह होने के डर से तुम्हारे सामने बोल नहीं पा रहे। उनकी शक्ल देख के भी तुम्हें समझ नहीं आता कि उनको तुम्हारी मदद की जरूरत है। तो ये हमारे ऊपर, इंसानियत के ऊपर एक सवालिया निशान नहीं है। और आज सबसे ज्यादा अफसोस जो होता है वो ये देखकर होता है कि आज हम कहते हैं कि अपनों से मांगने से अच्छा है बंदा गैरों से मांग ले। आप बता सकते हैं ये दीन है हमारा? ये है हमारा इस्लाम? क्या ये तालीम दी है हमारे नबी ने? यकीनन ये तालीम और ये इस्लाम नहीं है हमारा, इसके बिल्कुल बरक्स है। तो फिर हम किसके दीन पर चल रहे हैं? हमने किसको अपना फॉलोवर बनाया हुआ है? ये फिर किसका तरीका है कि आज हम जो है वो अपनों के बदले गैरों से मांग रहे हैं? अगर वो आपको, आप रिश्तेदार से कुछ मांगे, वो आपको कुछ दे दें तो भी तस्लील करेंगे, रुसवा करेंगे, और आपने मांगा उन्होंने नहीं दिया तब भी आपकी रुसवाई। अल्लाह ने तुम्हें अगर इतना दिया है तो किसी यतीम बच्ची की शादी करा दो, किसी बच्चे की जिसकी तालीम रुकी हुई है उसके स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में दाखिला करवा दो। किसी शख्स का अपने रिश्तेदारों में, बहन भाइयों में, जानने वालों में आस उसको कारोबार शुरू करा दो, वो अपने पांव पे खड़ा हो जाए, उसको सपोर्ट कर दो कुछ अगर अल्लाह ने तुम्हें दिया है। इस बात पर दिमाग नहीं काम कर रहा।
اس بات کی طرف عقل نہیں جاتی ہے. یہ سب کام نہیں کریں گے، لیکن پیسہ جو ہے جی اڑائیں گے، عیاشیوں میں اڑائیں گے، اپنے ناچ گانے کی محفلوں میں اڑائیں گے، رات بھر قوال بلوا کر ان سے جو ہے وہ قوالی سنیں گے اور ان پہ جو ہے وہ پیسے اڑائیں گے. ان تمام چیزوں کے علاج ہمارے پاس پیسہ رہ گیا، لیکن جائز مصارف میں خرچ کرنے کے لیے آج ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. آج کسی سے مدد مانگنے جاؤ تو وہ جو ہے اپنی ہی پریشانیاں الٹا بتانے لگتا ہے، اپنی ہی پریشانی گنوانے لگتا ہے. جیسا لگتا ہے کہ ہم سے زیادہ غریب تو خدا نخواستہ یہ ہے، اس کو ہم سے زیادہ ضرورت ہے پیسوں کی. اور اگر کوئی کسی کو مدد کا خیال آ بھی جائے تو جی مدد کب کرنی ہے؟ جی رمضان میں کریں گے. کیوں؟ 70 گنا ملتا ہے ایک کا. یہ سوچے. اور بھائی تمہاری مدد کی اس کو آج ضرورت ہے، آج اس کے گھر میں کھانا نہیں پکا، آج اس کے گھر میں بے روزگاری، آج وہ بچی اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے بغیر شادی کے، اس کی عمر نکلی جا رہی ہے، آج وہ بچہ اسکول نہیں جا پا رہا، اپنی تعلیم جاری نہیں رکھ پا رہا. تم لیکن رمضان میں دو گے 6 مہینے بعد، کیونکہ ایک کا 70 ملے گا. اور بھائی کیا ہو گیا؟ کہاں دماغ ہے؟ عقل چل نہیں رہی ہے؟ زکات بھی دینی ہے تو جی رمضان میں دیں گے. کیوں؟ ایک کا 70 گنا ملے گا. گویا مدد بھی کریں گے تو رمضان میں. کیوں؟ ایک کا 70. اور بھائی وہ اللہ ہے ہمارا، وہ محتاج نہیں ہے تمہیں ایک کا 70 دینے کے لیے، ایک کا 7,000 دینے کے لیے. تمہارے بھائی کو آج ضرورت ہے تمہاری بہن کو آج ضرورت ہے تمہارے کسی رشتہ دار کو آج ضرورت ہے تمہاری کسی بچی کو آج شادی کی ضرورت ہے، آج اس کے گھر میں مسئلے مسائل ہیں، اس کی مدد کرنے کی. تم اللہ پہ توکل کر کے آج اس کو دو. رمضان کا انتظار مت کرو 6 مہینے بعد 8 مہینے بعد، آج اس کو دو. اور اللہ کی ذات سے امید رکھو کہ اللہ تمہیں 70 کیا تمہیں 60,000 گنا زیادہ دے گا. پہلے دور میں ہوتا تھا لوگ پڑوسیوں سے ملتے تھے، حال احوال لیتے تھے. آج ہم نے پڑوسیوں سے ملنا، سلام دعا سب کچھ آج ہمارا ختم ہو چکا ہے. آج ہم ہر چیز سے فارغ ہو چکے ہیں. اور بھائی میں کہتا ہوں پڑوسی کو بھی چھوڑ دو، پڑوسی تو بہت دور گیا. اور بھائی ہمارا اپنے بچوں سے کیا معاملہ ہے؟ آج تمہارے پاس ذرا وقت نہیں ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ٹائم دے سکیں. بتائیے کیا یہ بات غلط ہے؟ اپنے بچوں کے آج اپنے بچے کیا کر رہے ہیں ہمیں نہیں پتا. ہمارا بچہ موبائل میں رات میں کس سے بات کر رہا ہے، دن بھر کہاں گھوم رہا ہے ہمیں نہیں پتا. بچی کالج جا رہی ہے، یونیورسٹی جا رہی ہے، وہاں جا بھی ہے کہیں اور جا رہی ہے، ہمیں کچھ نہیں پتا. کون اس کے دوست ہیں، کون اس کی دوست ہیں، کس سے مل رہی ہے، کس سے بات کر رہی ہے، آج ہمیں نہیں پتا. کیا ان چیزوں کا تصور آج سے 20 سال پہلے، 30 سال 40 سال پہلے تھا؟ پہلے کے ماں باپ بچوں پہ نظر رکھتے تھے، خبر گیری کرتے تھے اور کہتے تھے کہ کھلاؤ سونے کا نوالا لیکن نظر رکھو شیر کی. آج کہاں گئی یہ کہاوت؟ آج کوئی اس پر عمل کرنے والا نہیں ہے. یہ کہاوت بھی آپ نے آج میرے منہ سے بہت ٹائم بعد سنی ہوگی. تو کوئی اس پر عمل کرنے والا آج نہیں ہمیں نظر آتا، نہ ملتا ہے. آج ہم نے بچوں پر سے توجہ ہٹا دی ہے. آج ہمارے کیا کر رہے ہیں، کہاں جاتے ہیں، ہمیں کچھ نہیں پتا. ہمیں بس یہ پتا اسکول گئے، اب گئے بھی ہیں یا نہیں یہ نہیں پتا. کالج گئے، یونیورسٹی گئے، اب یونیورسٹی گیا بھی ہے یا نہیں گیا ہمیں نہیں پتا. بچی آج کا ہے ہمیں کچھ نہیں پتا. ہم بالکل فارغ ہو چکے ہیں. بس ہم نے سمجھ لیا کہ بچوں کو کھلانا اور ان کا کسی اچھی جگہ پر ان کی باقی بنیادی ضرورتیں پوری کر دینا، بس یہ ہم نے ان کی ذمہ داری پوری کر دی. آج ہم نے یہ سمجھا ہوا ہے ماں باپ کے فریضے کو. اس کے علاوہ آج ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اور آپ خود بتا دیں، آپ میں سے کتنے ایسے پیرنٹس یہاں بیٹھے ہوئے جن کو اپنے بچوں کے موبائل کا پیٹرن پتا ہے؟ وہ سب تو چھوڑ دیجیے کہ نظر رکھیں کہاں بچہ جا رہا ہے، کہاں بچی جا رہی ہے، کیا کر رہے ہیں. آپ سے یہ بتا دیں، آپ میں سے کتنے پیرنٹس کو اپنے بچوں کے موبائل کا پاسورڈ یا پیٹرن پتا ہے؟ آپ سے یہ بتا دیں. کچھ ہی ہوں گے شاید، وہ بھی بالکل نفسا نفسی کا دور چل پڑا ہوا ہے. نہ ہمیں اپنے پڑوسی رشتہ دار بچوں سے کوئی لینا دینا نہیں. بس ہم ایک ریس میں لگے ہوئے. ذرا ٹھہریے 2 منٹ سوچیے بھائی کون سی ریس میں دوڑ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. سوچیں تو، تجزیہ تو کریں اپنے زندگی کے بارے میں کہ آپ کی زندگی جا کس طرف رہی ہے، آپ کر کیا رہے ہیں. آپ سوچیں تو اس بارے میں. سوچی نہیں ہے اس طرف ہماری کوئی. ہم کریں گے کیا اقدامات اس کے لیے؟ محبت کیجیے ایک دوسرے سے، پیار کیجیے ایک دوسرے سے. ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت پیسوں سے ہی مدد کی جائے. آپ کسی کی مجبوری کے وقت، کسی کی مصیبت کے وقت اگر آپ اس کے ساتھ بھی کھڑے ہو جائیں تو اس کے لیے بہت بڑی ڈھارس ہوتی ہے. یہ زندگی بہت چھوٹی ہے بھائی، یہ بتا دوں میں آپ کو، زندگی بہت چھوٹی ہے. آج آپ دیکھیے آپ کو بوڑھے لوگ بہت کم نظر آتے ہیں. آپ مسجد میں جائیں اور گنیے گا کہ بوڑھے کتنے اور جوان کتنے. آپ کو بوڑھے کم نظر آئیں گے، جوان زیادہ نظر آئیں گے. کیوں؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ آج کے جو ہم کھا رہے ہیں نا، اس سے انسان 50 سال 60 سال میں ہی نپٹ جاتا ہے. وہ بڑھاپے تک بہت ہی کم خوش نصیب لوگ ہی پہنچ پا رہے ہیں. تو اتنی چھوٹی زندگی میں، اتنی سی زندگی میں اس کا کچھ بھروسہ نہیں. 50 60 سال بھی نصیب ہے، پتا تو ایک لمحے کا نہیں ہے. تو اتنی چھوٹی زندگی میں کسی سے لڑنا بھائی، کیا کسی سے نفرت کرنا، کیا کسی سے بغض رکھنا. ہو گئی غلطی، معاف کرو، آگے بڑھو، دفع کرو، اللہ کے لیے معاف کر دو، چھوڑ دو، جانے دو، اگنور کرو. مشکل ہے، ناممکن ہے، لیکن کرو. اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے تمہارے پاس. کیا نہیں دیکھیں تم نے اپنی آنکھوں سے جنازے اٹھتے؟ سب مر جانا ہے بھائی، ہم سب نے مر جانا ہے ایک دن. کوئی نہیں بچے گا. پھر کیا کرو گے اپنی ثنا کا، اپنی اس دولت کا جو تم نے اپنے لیے بچا کر رکھا ہے؟ تو کس چیز کا انتظار کر رہے ہو؟ اللہ نے دیا ہے، ڈھونڈو، دیکھو. جب دیکھو گے تو نظر آئیں گے لوگ جن کو ہماری اور آپ کی مدد کی ضرورت ہے. ان کے لیے آگے بڑھنا ہے، ان کو آگے سپورٹ کرنا ہے ہم لوگوں نے، تاکہ وہ بھی معاشرے میں ہمارے ساتھ چل سکیں. ان کے بچے اچھی تعلیم، اچھی لائف گزار سکیں. کیا ان کا حق نہیں ہے جن کے پاس پیسے نہیں اچھی لائف گزارنا؟ اگر اللہ نے ہمیں اچھا دے دیا ہے تو بس ہمارا ہی حق ہے. اور پہلی بات یہ کہ جو ہمیں ملا ہے کیا وہ ہمیں ہماری قابلیت سے ملا ہے؟ اللہ کی تقسیم ہے، اللہ نے ہمیں زیادہ دے دیا. اور زیادہ اس لیے دیا ہے تاکہ ہم دوسروں کو دے سکیں، دوسروں کا خیال کر سکیں، دوسروں کے کام آ سکیں. آج لوگوں نے بڑا اچھا ڈائلاگ بنا لیا،
وہ ڈائلگ ہے کہ مجھ سے کل بھی کوئی صاحب میرے کو کہہ رہے تھے بھائی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اکثر لوگ آپ نے سنا ہوگا لوگ کہتے ہیں جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیں. اور بھائی کیوں رکھے تجھے یاد دعاؤں میں؟ یہ بھی ایک ڈائلگ بن گیا, یہ بھی ایک رواج بن گیا کہ جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جو کہہ رہا ہے اس کو بھی پتا ہے اس نے میرے لیے دعا نہیں کرنی, لیکن بس کہہ رہے ہیں جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ایک رسم بن گئی. بھائی کیوں یاد رکھیں, اور کوئی کام نہیں ہے اپنے پاس, تیرے کوئی دعا میں یاد رکھیں. دیکھو کسی سے یہ کہنے کے بجائے کہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے کئی گنا زیادہ بہتر ہے کہ آپ کام ایسے کرو لوگوں کے لیے کہ لوگوں کے دل سے خود بخود آپ کے لیے دعا نکلے, اور یہی دعا اصل ہوگی, اور یہ وہی دعا ہوگی جو اللہ کے عرش پہ سیدھی جائے گی.